السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا وہ مقام حمد و رحمت جو ہوا نصیب ان کو کسی اور کو میسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کسی اور کو میسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا وہ ہے خاتم رسول ہے یہ حق کے بعد ان کے کوئی دوسرا پیمبر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا ہے میرا یقین کامل کہ حضور کے علاوہ کوئی عظمتوں کا پیکر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی عظمتوں کا پیکر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا وہ امانت و دیانت وہ صداقت و عدالت کوئی ایسا حق کا مظہر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی ایسا حق کا مظہر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا ہو پسینہ جس کی خوشبو میں گلاب سے بھی بڑھ کر کوئی ایسا جس میں اطہر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی ایسا جس میں اطہر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا صف انبیاء میں ان کی یہ دلیل برتری ہے کہ عطا کسی کو کوثر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کہ عطا کسی کو کوثر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا در مصطفیٰ سے ہم کو جو ہوا طفیل حاصل در مصطفیٰ سے ہم کو جو ہوا طفیل حاصل کہیں اور سے میسر نہ ہوا نہ ہے نہ ہو
میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہیں نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہیں نہ ہوگا ہو پسینہ جس کی خوشبو میں گلاب سے بھی بڑھ کر کوئی ایسا جس میں اطہر نہ ہوا نہیں نہ ہوگا میرے مصطفیٰ کا ہمسر نہ ہوا نہیں نہ ہوگا کوئی اور ان سے بہتر نہ ہوا نہیں نہ ہوگا السلام علیکم